ਜਿੱਥੇ ਜਨਾਬ ਅਸੀਂ ਆ ਗਏ ਆਮਿਰ ਭਾਈ ਦੀ ਅਕੈਡਮੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਮਜ਼ਹਰ ਭਾਈ ਅਤੇ ਵੀਰੋ ਫਾਈਨਲੀ ਅਸੀਂ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਇਸ ਟਾਈਮ ਗਰਾਊਂਡ 'ਚ ਅਤੇ ਹੁਣ ਸਟਾਰਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਰਨਿੰਗ ਅਭੀ ਮਜ਼ਾ ਆਏਗਾ ਨਾ ਭਿੜੋ السلام علیکم ویلکم ٹو انادر ولاگ میرے سارے خیر خیر جناب ہو گئے میں جی مزمل مقبول دیکھ رہا میرا یوٹیوب چینل مزمل ولاگز میں اسی جی آ چکا ہوں دکان تے ٹائم ہو گیا ہے تقریباً کوئی سوا آٹھ دا اسا طارق صاحب اجے نہیں آئے تو اج لگی ہے کڑاکے دار ہو گئے ناشتہ کرنے کی تھا لبنے چاول کھانے تو وہ میں لبن چلا کتوں لبنے دیکھو پھر اج ہاں جی بالآخر ساڈا آ گیا ناشتہ میٹھے چاول از ود چنے چاول کرنا پیا وہ بسم اللہ میں تو بسم اللہ کراؤں لگا ٹیسٹی ناشتہ کر کے پھر مل جائے فائنلی طارق بھائی آ چکے ہیں ہوں دکان سے ہوں اِسے جا رہے ہیں امجد بھائی دے کول چاہ پی ناشتہ ہونے کیا تو ہوں چاہ پیواں گے امجد بھائی دے کول جا کے نہیں ساڈے طارق بھائی ماشاء اللہ جناب ہوں جا رہے ہیں عامر بھائی دے کو عامر بھائی ویڈیو کرکٹ کے استاد بھی ہے جانے اکیڈمی کے بلایا اکیڈمی جانا پھر جی تو جناب اِسی آ گئے عامر بھائی کی اکیڈمی کے سارے موجود ہیں مظہر بھائی اکیڈمی جڑے ہیڈ نے اکیڈمی سر ایک سب تو پہلے دسو کہ اکیڈمی ہے کس چیز کے متعلق صحیح السلام علیکم فسٹ آف آل میں شکریہ ادا کریں مزمل بھائی کا کہ ساری اکیڈمی وزٹ کی نے اس بعد میں تھوڑے شارٹ ڈسکرپشن دینا چاہیے کہ ہائی ٹیک نام کی اصل اکیڈمی بنی ہوئی ہے جن اصل کمپیوٹر کورسز کروے پے ہیں گرافک ڈیزائننگ بیسک کمپیوٹر ویڈیو ایڈیٹنگ اور ان شاء اللہ بہت جلد اصل کروڑ کے ویب ڈیولپمنٹ بھی سٹارٹ کروے پے ہیں ان کی پراپر ایڈورٹائزمنٹ کرے سو مزمل بھائی بھی جن ایڈورٹائزمنٹ شامل ہو سیں کہ مزید ان شاء اللہ اصل کو اکیڈمی کا بھی وزٹ کروے ہیں تو اکیڈمی کا وزٹ کرائے جڑے اسٹوڈنٹ اکیڈمی کے لرن کرنا چاہتے ہیں اچھا مگر بھی یہ دسو کہ اکیڈمی سارے کتنے اسٹوڈنٹ آدھے ہوئے سیکھنے واسطے سٹارٹ ہمیشہ زیرو تو ہی ہوتا ہے جب اصل سٹارٹ کی پہلی ریوار کوئی اسٹوڈنٹ کو نہیں دوجی ریوار بھی کون ہے ان شاء اللہ جو کام سارا شروع ہے تیجی ریوار تو اصل تر اسٹوڈنٹس تو شروع کیا ہے الحمد للہ یہ ٹائم سارے کو بھی اسٹوڈنٹ ہیں ڈفرنٹ سیکشن بنے ہوئے ہیں الگ الگ سیکشن کے ٹوٹل جو بال ہیں یہ ٹائم سارے کو بھی ہیں چلو ماشاء اللہ کروانا ہے اکیڈمی کا وزٹ شو ہو رہے ہیں جس میں ہوم انسرٹ پیج لے آؤٹ ریفرنسز میننگ ریویو ویو فارمیٹ یہ ہمارے پاس ٹیب بار ہے اس میں اس کو ٹیب بار کہتے ہیں اس کے بعد جو ہمارے پاس نیچے جو سیکشن شو ہو رہا ہے یہ والا ہوتا ہے یہ فونٹ چینج کر سکتے ہیں ہم اس کے علاوہ ہم فونٹ کا سائز چینج کر سکتے ہیں ان کی ڈفرنٹ شیپس کے تو ویرو فائنلی اسی پہنچ چکے ہیں گراؤنڈ سٹارٹ کر رہے ہیں رننگ تو دعا کرو آج کی ٹریننگ اچھی ہے تو پھر بعد میں ملیں جی تو ویرو اگر تھوڑے جو کوئی بھائی کام سیکھنا چاہتا ہے آن لائن یعنی کہ کمپیوٹر دا بیسک ہو گیا گرافکس ہو گئی یا پھر ویڈیو ایڈیٹنگ ہو گئی وہ ان نمبر سے رابطہ کر سکتے جیسے سکرین پہ شو ہو رہا ہے دوست کی اکیڈمی بھی ہے بھائی نے اپنے بہت اچھے سیکھ سکتے آج کی ویڈیو تو کرنے کے اختتام تے کل ان شاء اللہ ہے یعنی کہ سنڈے والے سنڈے والے ویڈیو دیکھو گے پاکستان تے انڈیا کا میچ مزہ آئے گا ٹھیک ہے سر چینل کر دیں سبسکرائب کل تک دے اللہ حافظ